अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू एम्बर हेल्थ चैनल। चूँकि इस चैनल पर हम सेहत से मुतालिक मालूमात आपसे डिस्कस करते हैं, कभी बीमारियों की मालूमात देकर तो कभी इमरजेंसी में सेहत के कोई मसाइल हों तो उनसे कैसे निपटा जाए, और इसके अलावा खाने पीने में वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे जिस्म के लिए अच्छी हैं, जैसे कि चिया सीड्स, दालचीनी और दीगर कई अशिया मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। आज हम जिस चीज़ या फल पर बात करने वाले हैं वो बहुत से लोगों का यकीनन पसंदीदा फल है, जिसे हम तरबूज के नाम से जानते हैं। तरबूज इंसानी सेहत के लिए बहुत मुफीद है। गर्मियों के मौसम में आने वाला ये फल ना सिर्फ जायके में मज़ेदार होता है बल्कि कई बीमारियों से बचाता है। गर्मी के मौसम में सबसे बड़ा मसला डिहाइड्रेशन है, लेकिन तरबूज इस मसले से निपटने में मदद करता है। इस फल में 92% पानी मौजूद होता है, जिसकी वजह से जिस्म को मुनासिब मिकदार में हाइड्रेशन मिलती है और आप कई तरह के जिस्मानी मसाइल से महफूज रहते हैं। ये पानी से भरपूर फल है जो इस गर्मी के मौसम में जिस्म को पानी फराहम करने में मददगार साबित होता है। तरबूज में विटामिन सी, विटामिन ए, पोटाशियम, विटामिन B1, विटामिन B5, विटामिन B6 जैसे ग़िज़ाई अज्जा के साथ एंटीऑक्सीडेंट्स की खसूसियात भी मौजूद होती हैं, जो कि जिस्म की ज़रूरियात के लिए बहुत अच्छी हैं। तरबूज को पंजाबी में हिंदवाना, अंग्रेज़ी में वाटरमेलन। तरबूज शक्ल के एतबार से गोल और लंबूतरा होता है, जबकि रंग के एतबार से सब्ज़ और इसका छिलका सख्त होता है। ये फल इंसान को गर्मी की शिद्दत और हिद्दत के असरात से बेहद महफूज रखता है। तरबूज फलों में से नहायत उम्दा फ़ायदे इंसान को मुहैया करने वाला फल है। इसके अलावा ये ग़िज़ाइयत से भरपूर एक फल है। तरबूज पट्ठों के निज़ाम को मजबूत बनाता है। ये जिस्म के नमकियात को कंट्रोल करता है। तरबूज चर्बी को कम करने में मुआविन साबित होता है। तरबूज के बीज भी फ़ायदेमंद है। तरबूज का इस्तेमाल हड्डियों को मजबूत करता है। ये बीनाई के लिए मुफीद है। तरबूज का इस्तेमाल इन्फेक्शन से बचाता है। तरबूज खाने से खूबसूरती में इजाफा होता है। ये कैंसर जैसी बीमारियों से हिफाजत करता है। तरबूज निज़ाम में हाजमा को बेहतर बनाता है। शुगर के मरीज़ तरबूज का इस्तेमाल बग़ैर किसी डर और खौफ के कर सकते हैं। तरबूज का इस्तेमाल जिगर और गुर्दों के लिए इंतहाई मुफीद है। तरबूज तेज़ाबियत और स्ट्रेस को दूर करने में मददगार साबित होता है। आइए तरबूज को ज़रा तफसील में डिस्कस कर लेते हैं। तरबूज ग़िज़ाइयत से भरपूर एक फल है। वो किस तरह? चूँकि तरबूज में कैलोरीज बहुत कम पाई जाती हैं, तरबूज में विटामिन B1, विटामिन B5 और इसके साथ विटामिन B6 पाया जाता है, जो इंसानी जिस्म के लिए इंतहाई मुफीद है, जो दिन भर एक इंसानी जिस्म को मुतहरिक रखने में अपना अहम किरदार अदा करती हैं। हमने देखा कि तरबूज पट्ठों के निज़ाम को मजबूत बनाते हैं। एक तहकीक के मुताबिक तरबूज में पाए जाने वाले सिट्रोलिन और अर्जिनिन एथलीट्स में खून की गर्दिश को बेहतर बनाते हैं। इसके अलावा इसको खाने से बदन में दर्द और तकलीफ ख़त्म हो जाती है। अगर आप किसी किस्म के खेल की मश्क करना शुरू कर रहे हैं और मुनासिब दर्द और तकलीफ को कम करना चाहते हैं तो बाकायदगी से तरबूज को इस्तेमाल करें। यकीन करें, ये दर्द और तकलीफ में एक दवा की तरह काम करेंगे। तरबूज जिस्म की नमकियात को कंट्रोल करता है। गर्मियों में हम सबको पानी की प्यास लगती है, ताहम सख्त गर्मी के बायस ज़्यादा मिकदार में पानी पीने के बावजूद इंसानी जिस्म में पानी की कमी रह जाती है। लेकिन माहिरीन तिब के मुताबिक तरबूज में ऐसी जुज़ियात पाई जाती हैं जो ना सिर्फ गर्मी को कम करने में मदद देती हैं, बल्कि वो इंसानी जिस्म में पानी की नमकियात को भी कंट्रोल करती हैं। तरबूज इंसानी जिस्म की इजाफी चर्बी को कम करने में मुआविन साबित होता है। वो कैसे? वो यूँ कि तरबूज में मौजूद अमीनो एसिड्स कैलोरीज को जलाने में मदद करते हैं, जिसमें पानी की मिकदार मुनासिब सतह पर रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। ख़ास तौर पर तोंद से निजात दिलाने में तरबूज का इस्तेमाल बहुत मुफीद करार दिया गया है। तरबूज का जूस जिस्म को पानी पहुंचाने का काम करता है। माहिरीन पेट की चर्बी को कम करने के लिए ख़ास तौर पर इस मशरूब के इस्तेमाल का मशवरा देते हैं। क्या आप जानते हैं कि तरबूज के साथ साथ इसके बीज भी बेइंतहा अफादियत के हामिल हैं? माहिरीन के मुताबिक बीजों में भी ग़िज़ाई अज्जा के साथ साथ मुख्तलिफ सेहत बख्श फ़वाइद पाए जाते हैं। तरबूज के बीज प्रोटीन से मालामाल होते हैं। तरबूज के बीजों में अहम मादनियात फास्फोरस, आयरन, पोटाशियम, सोडियम, कॉपर, मैंगनीज और जिंक शामिल होते हैं।
تربوز کے بیجوں کو استعمال کرنے کا اچھا طریقہ یہ ہے کہ تربوز کے بیج دھو کر دھوپ میں سکھا کر استعمال کیے جائیں۔ تربوز کے بیجوں میں چونکہ پروٹین وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، اس لیے جو لوگ پروٹین علیحدہ سے نہیں لے سکتے وہ ان بیجوں کو استعمال کر کے اپنی پروٹین کی کمی دور کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ تربوز کا استعمال ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے۔ تربوز کھانا ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ اس کے علاوہ تربوز کا استعمال ہڈیوں کی ایک بیماری آسٹیوپروسس سے محفوظ رکھتا ہے۔ یہ بیماری خواتین میں عام ہے، اس لیے خواتین کو تربوز کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ یہ بیماری انسانی ہڈیوں کو کھوکھلا کر دیتی ہے، اس لیے تربوز انسانی ہڈیوں کو مضبوط بناتے ہیں اور پٹھوں کی کمزوری سے بچاتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ تربوز بینائی کے لیے کیسے مفید ہیں۔ تربوز میں وافر مقدار میں لائکوپین موجود ہوتا ہے جو کہ آپ کی بینائی کی حفاظت کرتا ہے اور سوزش جیسی شکایات سے بچاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق بڑھتی عمر کے ساتھ انسانی آنکھوں میں بینائی کمزور ہو جاتی ہے، جبکہ تربوز کا استعمال مضبوط نظر کے لیے نہایت مفید قرار دیا گیا ہے۔ تربوز نظر کے ساتھ ساتھ دماغ کو بھی قوت فراہم کرتا ہے، چونکہ ہم جانتے ہیں کہ نظر کا دماغ کے ساتھ بھی تعلق ہوتا ہے۔ تربوز کا استعمال انفیکشن سے بچاتا ہے۔ انسانی جسم میں پیدا ہونے والے انفیکشن کی روک تھام میں تربوز اپنا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تربوز میں مختلف وائٹامنز اور اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں اور یہ ہونے والے انفیکشن کا بروقت خاتمہ کرتے ہیں۔ تربوز میں موجود لائکوپین اور وائٹامن سی اینٹی انفیکشن اجزاء ہیں جو کہ موسمی تبدیلیوں سے ہونے والے انفیکشنز کو روکنے کے لیے انتہائی مفید ہیں۔ اب ذرا تربوز کے اس فائدے کی بات کر لی جائے جسے سننے کے لیے ہماری خواتین انتظار کر رہی ہیں۔ جی ہاں، تربوز کھانے سے خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ تربوز کا استعمال انسانی جسم کو طاقت بخشتا ہے اور بالوں کو بھی صحت مند بناتا ہے۔ اس کے علاوہ تربوز کو کھانے سے چہرے پر ایک رونق اور تازگی سی آ جاتی ہے اور جلد بھی تر و تازہ اور شاداب نظر آتی ہے، کیونکہ تربوز میں وائٹامن اے اور وائٹامن سی موجود ہے۔ اس کی یہ موجودگی جسم اور بالوں کی صحت کے لیے بے حد مفید ہے اور جلد اور بالوں کی صحت کو برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ تربوز کینسر جیسی بیماری سے ہماری حفاظت کرتا ہے۔ تربوز کے پھل میں لائکوپین جیسا ایک مادہ وافر مقدار میں موجود ہوتا ہے جو اس کے سرخ رنگ کا بھی باعث بنتا ہے۔ یہ انسانی جسم میں کینسر کے خطرات کو کم کرتا ہے۔ تربوز میں لائکوپین کی بہت زیادہ مقدار پائی جاتی ہے جو جسم میں کسی بھی قسم کے کینسر کے خطرے سے بچاتا ہے۔ تربوز نظام انہضام کو بہتر بناتا ہے۔ تربوز میں پانی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے جو کہ آپ کے نظام ہاضمہ کو بہتر بنانے میں مفید ثابت ہوتی ہے۔ تربوز میں موجود فائبر بھی ہاضمے کے نظام کی کارکردگی کو بڑھاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ قبض کی روک تھام بھی کرتا ہے۔ شوگر کے مریض اور تربوز کا پھل۔ کسی بھی پھل میں مٹھاس سے زیادہ اس میں موجود گلائسیمک انڈیکس GI شوگر کے مریضوں کے لیے خطرناک ثابت ہوتی ہے۔ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ کاربوہائیڈریٹس والی غذا کا کتنا حصہ کھانے سے گلوکوز آپ کے خون میں کتنے وقت میں جذب ہو سکتا ہے، اسے گلائسیمک انڈیکس کہتے ہیں، اور شوگر کے مریضوں کے لیے یہ مفید ہے۔ لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ شوگر کے مریض کوئی بھی میٹھی چیز نہیں کھا سکتے۔ اگر اس صورت میں شوگر لیول ڈاؤن ہو تو میٹھے پھل وغیرہ کا استعمال کرنا ہی پڑتا ہے، لیکن شوگر کے مریضوں کے لیے صرف 15 گرام کاربوہائیڈریٹس کسی بھی پھل کے ذریعے سے جسم میں حاصل کرنا نقصان دہ نہیں ہے، لیکن اگر اس سے زیادہ مقدار لی جائے تو یہ خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر ہم تربوز پھل کو دیکھیں تو اس کے 100 کپ تربوز میں 15 گرام کاربوہائیڈریٹس موجود ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈائبٹیز کے مریض بھی اسی مقدار میں تربوز کو کھا سکتے ہیں، لیکن ایک خاص مقدار سے تجاوز کر جانا ان امراض کے لیے ٹھیک نہیں۔ اس لیے اگر 1.25 کپ کے قریب شوگر کے مریض تربوز کھائیں تو یہ ان کی صحت کے لیے قابل قبول ہے۔ تربوز کا استعمال جگر اور گردوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ تربوز یورین کے پریشر کو بڑھانے میں مدد دیتا ہے، مگر یہ گردوں پر کسی قسم کا بوجھ نہیں ڈالتا۔ اس کے علاوہ تربوز تیزابیت اور سٹریس کو دور کرنے میں مدد دیتا ہے۔ تربوز کا پھل انسانی جسم میں نہ صرف پانی کی کمی کی مقدار اور جسم میں ہونے والے نمکیات کی کمی کو پورا کرتا ہے، بلکہ اس پھل میں شامل خصوصی جزیات تیزابیت اور سٹریس کو بھی ختم کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ تربوز کے اتنے زیادہ فوائد اور خوبیاں آپ نے آج سے پہلے کبھی نہیں جانی ہوں گی۔ امید کرتی ہوں
کہ ان گرمیوں میں آپ تربوز کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں گے۔ اور یہ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔